खुदावंद यीशु मसीह की लाजवाब मोहब्बत में आप सबको सलाम। मैं खुदा की खादमा पास्टर मलिका योरा आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और हम मिलकर खुदावंद के कलाम मुक़द्दस में से आज चंद बातें सीखने की कोशिश करेंगे कि खुदा आज हमारे साथ अपने कलाम में से क्या बात करना चाहता है। इससे पहले कि हम कलाम मुक़द्दस की तरफ बढ़ें, दुनिया में जितने भी मज़ाहब हैं, मैं समझती हूँ कि उन तमाम मज़ाहिब के अंदर औरतों को वो अहमियत हासिल नहीं जो अहमियत यीशु मसीह हमें बाइबल मुक़द्दस में औरतों को देते हुए नजर आती है। अगर हम यहूदी कल्चर की बात कर लें तो उसमें यहूदी जो थे वो इस तीन बातों का वो करते थे, उसके लिए खुदा की शुक्रगुजारी किया करते थे। पहली कि हम मर्द हैं, दूसरी कि हम औरत पैदा नहीं हुए, और देखेंगे सबसे बड़ी बात है जिसके लिए वो खुदा की शुक्रगुजारी करें कि हम औरत पैदा नहीं हुए। तो ये बात यहूदियों के नज़दीक मेरे ख्याल से एक बड़ा गुनाह या कह लें कि बड़ी कम दर्जे की, निचले दर्जे की बात थी कि वो औरत को बड़ा हकीर समझते थे। औरत की उनके नज़दीक कोई कदर व कीमत नहीं। और अगर हम दुनिया के दूसरे मज़ाहब में चले जाएं, हिंदू मज़हब में जाएं, तो वहाँ पर औरतों को जो है वो कोई ज़्यादा ख़ास अहमियत हासिल नहीं है। हो सकता है आज के दौर में जो है बाइबल मुक़द्दस के वसीले से या सोशल मीडिया के वसीले से या मसीही तालीमात के वसीले से या शायद जहनों के अंदर वसी ख्यालात के वसीले से, तालीम के वसीले से तब्दीली आई है। लोग औरतों को इज्जत देना शुरू हो गए हैं, लेकिन आज भी कई माशरों में या कई हलकों में या कई मुल्कों में, कई जिंदगियों में लोग औरतों को उस तरह की इज्जत नहीं देते, वो मुकाम नहीं देते जो औरतों का मुकाम होना चाहिए, जो बाइबल मुक़द्दस बयान करती है, या वो रवैया उनसे इख्तियार नहीं किया जाता जो यीशु मसीह, मसीहियत या मसीह यीशु इख्तियार करता हुआ नजर आता है। अगर हम इसी तरह दूसरे मज़ाहब में चले जाएं, दीगर मज़ाहब के अंदर भी कोई इस तरह की कोई ख़ास अहमियत या कोई बात इस तरह से नज़र नहीं आती कि फ़लाँ औरत को बड़ा दर्जा दिया गया, फ़लाँ औरत के साथ इस तरह से पेश आया गया। जब भी देखा जाता है औरतों को हकीर जाना जाता है, औरतों के साथ ज़बरदस्ती की जाती है, औरतों को सिर्फ़ और सिर्फ, यही तो ऐसे मुआशरे हैं जिनमें औरतों को अपने पाँव की जूती समझा जाता है। लेकिन आज हम बाइबल मुक़द्दस में से सीखने की कोशिश करेंगे कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह, उसका औरतों के साथ कैसा रवैया था। अगर हम लूका की इंजील उसके 8वें बाब की 40वीं आयत से उसकी 56 आयत, हम सारी आयतें तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन हम इसमें कुछ वर्सेस को देखेंगे और हम एक स्टोरी की सूरत में सीखने की कोशिश करेंगे। इस पैसेज के अंदर पहली बात तो हमें 3 औरतों का जिक्र मिलता है, और उन 3 औरतों के साथ मसीह यीशु का क्या रवैया था, या यीशु मसीह उनके साथ कैसे बिहेव कर रहा है, दूसरे लोग उन्हें किस नज़र से देख रहे हैं, और यीशु मसीह की नज़र उनके साथ कैसी है। पहली औरत हमें इस पैसेज में नजर आती है 42 वर्स। जब हम इसकी पढ़ते हैं तो यहाँ पर लिखा है, क्योंकि उसकी इकलौती बेटी जो करीबन 12 वर्ष की थी मरने को थी, और जब वो जा रहा था तो लोग उस पर गिरे पड़ते थे। पहली औरत हमें यहाँ पर नजर आती है यायर की बेटी। जब हम इस पैसेज को पढ़ते हैं, हम बाइबल मुक़द्दस को पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं, शुरू से हम पढ़ते आ रहे हैं, संडे स्कूल से हम सीखते हैं यायर की बेटी को यीशु मसीह ने जिंदा कर दिया, मौजज़ा है, हम इसको मौजज़े के तौर पर लेते हैं। लेकिन कभी शायद हमने इसको इस नज़रिए से नहीं देखा कि इस नज़रिए के अंदर जो एक लड़की है, एक औरत है, चाहे वो 12 वर्ष की है, लेकिन वो एक औरत है, उसके साथ यीशु मसीह का क्या रवैया है। एक बाप है यहाँ पर जिसके बारे में लिखा है कि वो क्या है, इबादत खाने का सरदार था। तो जो यहूदी मजहब है, वहाँ पर इबादत खाने के सरदार जो होते हैं वो अपने आप में खुद को एक बड़ी चीज समझते हैं। वो समझते हैं हम पाक हैं, हमारे जितना मुहज्जब या कह लें कि कोई रास्तबाज शख्स ही नहीं। वो दूसरों को वो अहमियत या वो नजरिए से नहीं देखते थे। इस सरदार काहिन ने भी यीशु मसीह की शोहरत के बारे में, उसके मौजज़ात के बारे में सुन रखा होगा। और यहूदी मजहब में एक बात थी
کہ مرد ہی جو ہے وہ اپنی بیٹی کی جو ہے وہ اس کی دیکھ بھال کا، اس کی شادی بیاہ کا ذمہ دار ہوتا تھا. عورتوں کا اس میں کوئی انٹرفیرنس نہیں ہوتا تھا. عورتوں سے نہ صلاح مشورہ لیا جاتا تھا، نہ ان سے کہا جاتا تھا، یا نہ کسی بات میں ان کو شامل کیا جاتا تھا. اپنی لڑکیوں کی تربیت سے لے کر ان کے شادی بیاہ کے تمام معاملات کو سیٹ کرنے میں صرف اور صرف مرد کا ہاتھ ہوتا تھا. لیکن یہاں پر کچھ ایک فرق ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. یہاں پر وہ باپ جو اپنی بیٹی کے فیصلے خود کرنے کا جو تھا اس کے پاس اختیار تھا، یہودی کلچر میں یہ پایا جاتا تھا. لیکن یہاں پر وہ باپ بے بس نظر آ رہا ہے. وہ باپ جو سردار ہے. لوگوں نے شاید اسے روکا ہو کہ تو خود سردار ہے، تو مذہبی لیڈر ہے، تو کیوں اس کے پاس جا رہا ہے؟ وہ بھی تو یہودی ہے، جبکہ یسوع مسیح یہودی تھا. انہوں نے کہا ہوگا وہ یسوع مسیح بھی یہودی ہے. اگر ہمارے نزدیک اس طرح کی کوئی بات چیت نہیں ہے، عورتوں کو کوئی خاص اہمیت نہیں دی جاتی، تو کیوں اپنی بیٹی کی التجا اس کے پاس لے کر جا رہا ہے؟ وہ بھی یہودی ہے، وہ کیوں تیری التجا سنے گا؟ وہ کیوں تیری بیٹی کو شفا دے گا؟ کیونکہ یہودی مذہب میں لڑکیاں پیدا ہو جائیں تو ان کے نزدیک جو ہے وہ یہ کوئی خوشی کی بات نہیں سمجھی جاتی. یہ عام مقولہ ہے. یہودی مذہب ہی نہیں، لوگ تمام مذاہب کے اندر، تمام کلچرز کے اندر یہ بات عام پائی جاتی ہے کہ جب کوئی لڑکی پیدا ہو جاتی ہے تو اتنی خوشی نہیں منائی جاتی. جب تو کوئی لڑکا پیدا ہو جاتا ہے کہتے ہیں واہ واہ واہ، ساڑی تے کہہ لو کہ نسل چلان دا جڑا ہے وہ ایک سلسلہ آ گیا، جنہیں ساڑی نسل چلانی، جدے تو ساڑیاں نسلاں چلنیاں نے، جدے تو ساڑا نا چلنا ہے. اور عورت کو وہ اہمیت حاصل نہیں. لیکن یہاں پر جب وہ باپ یسوع مسیح کے پاس آتا ہے تو یسوع مسیح کے قدموں میں گر جاتا ہے. یعنی کہ وہ یسوع مسیح کو صرف ایک یہودی ہونے کی نظر سے نہیں دیکھ رہا، وہ دیکھ رہا ہے کہ یسوع مسیح کے پاس وہ قدرت ہے جو سب کچھ کرنے کی قدرت رکھتا ہے. اس وقت وہ صرف اور صرف اپنی بیٹی کے لیے یسوع مسیح کے پاس آئے. پہلی تبدیلی تو ہمیں یہاں پر یہی نظر آ رہی ہے کہ وہ مذہبی لیڈر، وہ باپ جو ہے وہ صرف اس وقت مذہبی لیڈر ہونے کے ناطے سے نہیں سوچ رہا، وہ باپ ہونے کے ناطے سے سوچ رہا ہے اپنی اس بیٹی کے لیے جو 12 برس کی اور بیمار تھی. اور وہ یسوع کے پاس آیا اور یسوع سے اس نے التجا کی کہ میری بیٹی جو ہے وہ مرنے کے قریب ہے. اس نے اس سے اپیل کی ہوگی، اس سے بات کی ہوگی. اور جب یسوع مسیح نے یہ سنا ہوگا تو یسوع مسیح کا بھی رویہ دیکھیں کہ یسوع مسیح اس کے ساتھ فوراً چل گیا. یسوع مسیح آگے سے کوئی یہاں پر ہمیں آرگیومنٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، ہمیں کوئی یہاں پر کوئی اور بات ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ہاں، لیکن اس کے دوران ایک اور واقعہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. جب ہم اگلی ہی آیت کو پڑھتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے اور ایک عورت نے جس کے 12 برس سے خون جاری تھا اور اپنا سارا مال حکیموں پر خرچ کر چکی تھی اور کسی کے ہاتھ سے اچھی نہ ہو سکی، اس کے پیچھے آ کر اس کی پوشاک کا کنارہ چھوا اور اسی دم اس کا خون بہنا بند ہو گیا. جب وہ سردار جو ہے، مذہبی لیڈر جو ہے یسوع مسیح سے یہ باتیں کر رہا تھا تو یسوع مسیح چلنے کے لیے تیار ہوا. اس کا مطلب کہ یسوع مسیح بیٹھا نہیں ہے، یسوع مسیح اٹھا اور اس لڑکی کی اس کو فکر تھی، اس کو پرواہ تھی، اس کے لیے یسوع مسیح اٹھا. یسوع مسیح نے یہودی ہونے کے ناطے سے اس کی بات کو اگنور نہیں کیا، بلکہ اس کو اہمیت دی، اس کو ترجیح دی. شاید دوسرا کوئی یہودی ہوتا تو وہ یسوع مسیح کی طرح عمل نہ کرتا، وہ اس کی بات کو نگلیکٹ کرتا، اس کی بات کو نہ سنتا، اگنور کرتا، کہتا کہ شاید کڑی ہے، چل کوئی نہیں، خیر مار جے گی تو کوئی گل نہیں، میں تھوڑی دیر بعد بھی چلا جاؤں گا تو کوئی گل. لیکن وہ کوئی عام شخص نہیں تھا، وہ یسوع مسیح تھا. اس لیے اس نے اپنا رویہ مختلف دکھایا کیونکہ وہ ہمارے لیے ایک رول ماڈل ہے. اور جب یسوع مسیح اس کے ساتھ چل دیا تو راستے میں ایک اور عورت ملی. وہ عورت جو 12 برس سے کیا تھی؟ بیمار تھی، اس کے خون جاری تھا. یسوع مسیح نے اے نہیں آکھیا کہ میں تو کسی اور کام چلا سا، تو میرا پلہ کیوں چھوئے؟ کون ہے جنہیں یسوع مسیح نے کہا کہ کسی نے مجھے چھوا ہے؟ ہاں، یسوع مسیح کے رویے میں، اس کی بات میں تبدیلی تھی، لیکن عاجزی اور حلیمی تھی. یسوع مسیح نے کہا کسی نے مجھے چھوا ہے، کیونکہ یسوع مسیح اس عورت کے چھونے کے انداز سے اور جو یسوع مسیح سے نکلی ہوئی شفا کی قوت تھی، اس سے یسوع مسیح نے جانا کہ کسی نے مجھے چھوا ہے. جب اس عورت نے یسوع مسیح کو چھوا
تو یسوع مسیح نے نہیں آخیا کہ کنے مینوں چھویا تے کدی ہمت ہوئی ہے مینوں چھون دی۔ حالانکہ وہ قادر مطلق خدا ہے، اسے معلوم تھا کہ مجھے کس نے چھوا، اور اسے یہ بھی معلوم تھا کہ مجھے کس نیت سے چھوا گیا، کیونکہ وہ سب کچھ جاننے کی قدرت رکھتا ہے۔ لیکن وہ دیکھے اس عورت کو وہاں پر نگلیکٹ کرنا نہیں چاہ رہا ہے، بلکہ یسوع مسیح اس عورت کو بھی اہمیت دیتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یسوع مسیح نے ایک تے پہلی گل انہوں اے نہیں کیا کہ میں تے کسی اور کام چلا سا، میں تے کسی اور کام واسطے کتے اور جا رہا ہوں، میں اس مذہبی لیڈر دے نال اس بیٹی نو شفا دین جا رہا ہوں، اس لڑکی واسطے جا رہا ہوں، تے میں تے اے کام کر ہی نہیں سا سکدا، تے تو کیوں مینوں چھو لیا راہ وچ؟ نو، رویہ دیکھیں یسوع مسیح کا رویہ۔ اگر میں ہوتی، اگر ہم ہوتے، ہم میں سے کوئی بھی عام شخص ہوتا اس وقت یسوع مسیح کی جگہ، تو شاید ہم غصہ کرتے، چیختے، چلاتے، لیکن ہم نہیں ہیں۔ وہ قادر مطلق ہے، وہ کامل ہے، وہ جانتا بھی تھا، جاننے کے باوجود یسوع مسیح نے پکارا، کہا کسی نے مجھے چھوا ہے۔ تو وہ عورت ڈرتے کانپتے ہوئے یسوع مسیح کے سامنے آ گئی، چھپ نہ سکی، حالانکہ بھیڑ بہت تھی، اتنی بھیڑ تھی کہ چلنا مشکل تھا۔ اور کیا ہوا؟ وہ عورت سامنے آ گئی اور آ کر اس نے اپنا سارا حال بیان کیا کہ میں بیمار تھی 12 برس سے، میں اپنا سارا مال حکیموں پر خرچ کر چکی تھی، لیکن مجھے شفا نہیں ملتی تھی۔ اور اس نے شاید کہا ہوگا کہ میں نے یسوع مسیح ناصری کے بارے میں سنا کہ وہ بڑے بڑے کام کرتا ہے، وہ شفا دیتا ہے۔ تو اس کے ذہن میں آیا ہوگا، وہ ایمان سے آئی کہ میں آج اس کی پوشاک کا پلہ ہی چھو لوں گی تو میں شفا پا جاؤں، کیونکہ یہودی معاشرے میں عورتوں کو اس عزت کی نگاہ سے دیکھا ہی نہیں جاتا تھا۔ ہو سکتا ہے لوگ عورتوں کو یسوع مسیح کے پاس نہ آنے دیتے ہوں، ان کو پیچھے دھکیلتے ہوں، پیچھے ہو جاؤ، راستے سے ہٹ جاؤ۔ تو اس نے پیچھے سے چپکے سے یسوع مسیح کی پوشاک کا ایمان سے کنارہ چھوا۔ یسوع مسیح نے اسے بھی نگلیکٹ نہیں ہونے دیا، اسے بھی وہ سامنے لے آیا، اور اس کا نام بھی ہمیں کتاب میں، بائبل مقدس میں نظر آتا ہے، چاہے اس کے ایمان کے سبب سے، لیکن یسوع مسیح اس عورت کو بھی سامنے لاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور اس کے ساتھ اپنا رویہ بتاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ کیسے پیش آئے۔ جب یوں آگے بڑھتے ہیں تو راستے میں جب یسوع مسیح کو دیر ہو گئی، کیونکہ بھیڑ کافی زیادہ تھی، اگر تیز بھی چلتے تو یسوع مسیح اس جلدی سے یا اس تیزی سے یائر کے گھر نہ پہنچ پائے۔ ابھی وہ وہیں پر تھی، اس عورت کے ساتھ جس کو 12 برس کی عورت جب بیمار تھی، شفا ہو گئی تھی، بات چیت کر رہے تھے، تو وہ مذہبی لیڈر جو تھا، اس کا ایک نوکر آیا اور اس نے کہا کہ استاد کو تکلیف نہ دے، تیری بیٹی مر گئی، تیری بیٹی مر گئی، اب نہ استاد کو تکلیف دے۔ لیکن یسوع مسیح نے کہا کہ وہ مری نہیں ہے۔ یسوع مسیح نے وہاں تو یہ نہیں کہا، لیکن وہاں پر یسوع مسیح اس مذہبی لیڈر کو کہہ رہے ہیں کہ اعتقاد رکھ، اعتقاد رکھ، وہ مری نہیں ہے۔ اور پھر کیا ہوا؟ یسوع مسیح اس کے ساتھ آگے بڑھے اور جب یائر کے گھر میں پہنچے تو وہاں پر نقشہ ہی کچھ اور تھا۔ رونے والی عورتوں نے رونا شروع کر دیا، گھر رونے والے لوگوں سے بھرا ہوا ہے، ماتم ہو رہا ہے، بانسریاں بجانے والے اور پتہ نہیں کیا کیا جو اس کلچر کے مطابق کیا جاتا ہوگا ایک مردے کے پاس، وہ سب کچھ وہاں پر موجود تھا۔ اور جب ہم آگے بڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے، یسوع نے کہا کہ فقط اعتقاد رکھ، وہ بچ جائے گی۔ تو اسی ایمان کے تحت وہ مذہبی لیڈر یسوع مسیح کو اپنے گھر لے گیا، اور جب گھر گئے تو یہاں پر ہم جب آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں ایک تھرڈ عورت نظر آتی ہے، اور وہ عورت ہے اس لڑکی کی، یائر کی بیوی، اس لڑکی کی ماں۔ لکھا ہے، اور گھر میں پہنچ کر پطرس اور یوحنا اور یعقوب اور لڑکی کی ماں باپ کے سوا کسی کو اپنے ساتھ اندر نہ جانے دیا۔ اٹس مین کہ یسوع مسیح نے اس کلچر میں اس کی ماں کو بھی اندر لیا۔ یسوع مسیح نے وہ بات واضح کی کہ مرد اور عورت دونوں خدا کی شبیہ پر یکساں بنائے گئے ہیں۔ صرف مرد ہی خدا کی شبیہ نہیں بنایا گیا کہ میں مرد نوں ہی اندر لے جاؤں کیونکہ مرد ہی سارا ذمہ دار ہے۔ یسوع مسیح بھی یہودی کلچر سے واقف ہوں گے کیونکہ یسوع مسیح بھی یہودی تھے، لیکن یسوع مسیح نے اس کلچر کو پیچھے کر کے خدا کے کلام کو ترجیح دیتے ہوئے اس کی ماں، اس کی بیوی، یائر کی بیوی کو اور اس لڑکی کی ماں کو بھی اندر لیا۔ ہو سکتا ہے یسوع
मसीह उसके दुख को समझ रहे थे कि बाप को जितना दुख है माँ भी उतनी ही दुखी है बेटी के लिए। यीशु मसीह ने उसको बाहर नहीं निकाला कि तू बाहर रह, उसको भी अंदर लिया और लोगों को बताने के लिए कलाम में ये दर्ज है कि उसकी माँ को भी अंदर लिया। तो यीशु मसीह वहां पर जब उसको अंदर ले गए हैं तो यहाँ पर हमने आज सीखा कि 3 औरतों के किरदार के बारे में। पहले हमने यायर की बेटी और दूसरा हमने वो औरत जो 12 वर्ष से बीमार थी और तीसरा हमने यायर की बीवी के बारे में। यायर की बीवी जिस माशरे में रह रही थी यहूदी कल्चर के अंदर, चूंकि उनको अपनी बेटियों के मामलात में बोलने की ज़्यादा इजाज़त नहीं थी, तो हो सकता है उसकी बीवी अपनी कदरों कीमत ही भूल गई हो। उन्हें भूल गया है कि मेरी की कदरों कीमत, मेरा मुकाम की, मेरा स्टेटस की ते मेरी जिंदगी च खुदा दा की मकसद है। आज भी हम अक्सर ऐसा करते हैं, एक ते सानू माशरा पीछे कर देता है, दूजा असी खुद ही पीछे रहना शुरू कर देते हैं। हम समझना शुरू हो जाते हैं हमारी जात का, हमारी जिंदगी का कोई मकसद नहीं। ऐसा नहीं है। खुदा ने जब मर्द और औरत को यकसा बनाया है, उन्हें अपनी शबीह पर पैदा किया है, उन दोनों में बराबर का खुदा जो है वो मंसूबा रखता है, उनके लिए बराबर का मकसद रखता है। तो हमें अपने मुकाम को, हमें अपनी इज्जत को, हमें अपने मकसद को भूलना नहीं चाहिए। जिस तरह यीशु मसीह यहाँ पर उन 3 औरतों के जरिए से, उनके साथ अपने रवैये से काम करता हुआ नजर आ रहा है। यीशु मसीह बताता है कि औरतों की क्या इज्जत है, औरतों का क्या मुकाम है। हर माशरे में, हर कल्चर में, हर मजहब में औरतों की इज्जत है। खुदा इंसान को एक ही नजर से देखता है, खा वो मर्द है खा वो औरत है। खुदा किसी को कमतर नहीं समझता। खुदा ने दोनों को यकसां अपनी शबीह पर बनाया है और खुदा दोनों से एक जैसी मोहब्बत करता है। तो आज इतने लोग ये समझते हैं कि हमारे माशरे के अंदर या हमारे कल्चर के अंदर औरतों का कोई मुकाम नहीं। पहले तो वो अपनी सोचों को तब्दील करें, क्योंकि हमारा कलाम, हमारा खुदा का जिंदा कलाम हमें ये नहीं सिखाता। बाइबल मुकद्दस में हमें और बहुत सारे वाक़यात मिलते हैं जहाँ पर यीशु मसीह औरतों के साथ बड़ी हलीमी के साथ, बड़ी आजिज़ी से, बड़ी फरोतनी से और बड़े प्यार और मोहब्बत से पेश आते हुए नजर आ रहे हैं। उन्हें उनका मुकाम, उनका दर्जा याद दिलाते हुए नजर आ रहे हैं कि उनकी माशरे में क्या इज्जत है, उनकी क्या कदर कीमत है। अगर आज मैं या आप में से कई बहनें, कई औरतें इस बात का शिकार हैं कि हमें इज्जत नहीं दी जाती, हमारी परवाह नहीं की जाती, तो पहली बात तो मैं आपको बताना चाहती हूँ, हमारी परवाह यीशु मसीह करता है। वो कल आज बल्कि अब तक यकसा है। वो जब पहले बाइबल मुकद्दस में जितनी औरतों के बारे में दर्ज है या उस कल्चर के अंदर औरतों की इज्जत और परवाह करता था, वो आज भी उतनी ही इज्जत और परवाह करता है। वो आज भी उतना ही प्यार करता है। अगर मुआशरा आपसे प्यार नहीं करता तो ये बात याद रखें कि यीशु आपसे प्यार करता है। आप यीशु से प्यार करना शुरू कर दें तो यीशु मसीह आपका स्टेटस, आपका मुकाम माशरे में खुद ब खुद बुलंद करना शुरू कर देगा। और दूसरी बात कि जब आपके घर के अंदर, आपके मुआशरे में, आपके कल्चर में औरतों को या आपको या किसी दूसरी आपके इर्द गिर्द औरतों को हकीर समझा जाता है, तो उनको बाइबल मुकद्दस में से सिखाएं कि खुदा का कलाम औरतों के बारे में क्या बयान करता है, यीशु मसीह का औरतों के साथ क्या रवैया है, या यीशु मसीह खुदा क्या चाहता है कि औरतें उसके काम के लिए, उसके मकसद के लिए बनाई गई। सबसे बड़ी बात, खुदा ने बशारत का काम औरतों के हैंड ओवर किया। कोई छोटी गल नहीं है कि जाओ जाकर शागिर्दों को क्या दो, खबर दो कि मसीह क्या हुआ है, जी उठा। तो आज ये काम हमारे सबूत है और हमें चाहिए कि हम अपना मुकाम बरकरार रखें, मसीह की रफाकत में रहें, उसके रवैये को जो वो हमारे साथ रखता है उसको ना भूलें और दूसरों को भी सिखाएं, ताकि हम सब मिलकर मसीह में यकसां और बराबर ज़िंदगी गुजार सकें। खुदा आप सबको बरकत दे। आमीन।